الحمد لله نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بڑی الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میری نہایت ہی واجب الاحترام عزت مآب وطن عزیز کے بزرگوں دوستوں اور مرکز الکرم کے طلباء اور طلبات آپ کا یہ غلام آپ کی برگاہ میں عاجزانہ سلام پیش کرتا ہے اور آج کی محفل میں تمام اہل سلام کو مرکز میں حاضری کے لیے آنے پر خوش آمدید کہتا ہے سامعین گرامی آج کی محفل کا شیڈول کچھ اس ترتیب سے ہے مرکز ضیاء الامت فاؤنڈیشن کی زیر نگرانی مرکز خازہ کے غلام جناب محبوب بٹ صاحب اور ان کے دو صحاب جناب احمد بھائی اور ان کے قریبی تعلقات والے مل کر ذکر حسین کی محفل کو سجا رہے ہیں اور احمد بھائی کی والدہ محترمہ اس دنیا فانی سے انہوں نے ظاہری پردہ فرمایا ہے تو ان کے اثار ثواب کے لیے پاک بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی سفید چادر کا صدقہ ان کی نسبت سے انہوں نے اس محفل کو سجایا ہے دعا کرو ہماری ماں کو اللہ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور پیر حسین رجبال کا ذکر کرنے والوں میں ہمیں ہمیشہ آنے جانے کی توفیق عطا فرمائے محفل کے نقابت کے فرائض مرکز خالہ کے خادم میری مراد جناب فریاد بھائی صاحب فریاد احمد چشتی صاحب میں ان سے باادب ریکویسٹ کروں گا آئے اور باقاعدہ اپنے شیڈول کے مطابق نقابت کے فرائض سر انجام دیں تو ذوق کے ساتھ شوق کے ساتھ حسینی نسبت سے نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر حسینیت یزید